अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों कैसे, उम्मीद करता हूँ सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। आज हम मदनी कायदे का सबक नंबर 20 पढ़ने की कोशिश करते हैं। 19 तक मुकम्मल हो चुके हैं हमारे सबक और उम्मीद करता हूँ को समझ भी आई होगी, आपने याद भी किए होंगे। और आज सबक नंबर 20 है। अगर 19 आते हैं तो फिर 20 में मुबारक हो। हम पहुंच चुके हैं मुतफर्रिक कवायद के अंदर। यहाँ यानी एक मौजू नहीं है यहाँ पर इनका सबक नंबर 20 के अंदर, ये 2 3 4 मौजू के अंदर हमसे वो कलाम कर रहे हैं कि ये मुतफर्रिक कवायद यहाँ पर बयान किए जा रहे हैं। ठीक है, एक ही नहीं, वरना सबक 2 4 5 7 हो जाते और ज़्यादा। ठीक है, तो ये सबक नंबर 20 के अंदर ही 2 4 बातें हमें समझाना चाहते हैं। सबसे पहले इजहार मुतलक शुरू कर लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इजहार मुतलक, इजहार, इदगाम, इक़लाब, ये सारा कुछ हमने पीछे पढ़ लिया। ठीक है, तो यहाँ पर इजहार मुतलक मतलब हर हालत में या कुल्ली तौर पे या जो भी कह रहे हैं। ठीक है, मुतलक़न इजहार है। ठीक है, कहते हैं इन 4 कलमात में, यानी दुनिया, बुनियानुन, सिनवानुन, क़िनवानुन, ये 4 अल्फाज जो हमें दिख रहे हैं, इन 4 कलमात में नून साकिन के बाद हरूफ यरमलुन एक कलमे में आने की वजह से इदगाम नहीं बल्कि इजहार मुतलक होगा। इसलिए इन 4 कलमात में गुन्ना ना करें। पीछे हमने सबक नंबर 12 14 गालबन वहाँ हमने पढ़ा था कि नून साकिन या तनवीन के बाद हरूफ यरमलून में से कोई आ जाए तो गुन्ना करेंगे, इदगाम करेंगे लाम और रा में बगैर गुन्ना के, बाकी गुन्ना के साथ। तो यहाँ पर गुन्ना के साथ होना था। ठीक है, मिसाल ये थोड़ा सा नज़र मार लेते हैं यार हम पीछे से। सबक नंबर पता नहीं कितना था वो देख लेते हैं। सबक नंबर 14 ये देख लें। यहाँ पर कहते हैं इदगाम। ठीक है, नून साकिन या तनवीन के बाद हरूफ जर में से कोई हरफ आ जाए तो इदगाम होगा, रा और लाम में बगैर गुन्ना के, बाकी 4 हरूफ में गुन्ना के साथ। ठीक है, तो यहाँ पर या रा मीम लाम वाव नून है। तो यहाँ पर इन्होंने ये देखें 2 अल्फाज हैं, मैया कुलू मन अलदा या कुलू अलदा। मिन वराकिल जन्नत में मिन अलदा, वर्क अलदा, जन्नत अलदा। मिन यौमिन में मिन अलदा, यौम अलदा। मिन वलीजिन में मिन अलदा और वलीजिन अलदा। ठीक है, तो ये 2 अल्फाज हैं। यानी यहाँ पर देखें मिसाल के तौर पर, यहाँ पर तो नून साकिन के बाद वाओ यरमलून में से है तो ये आगे यहाँ गुन्ना करके, लेकिन ये वलीजिन अलदा लफ्ज़ है, मिन अलदा है। ठीक है, एक ही लफ्ज़ नहीं है, ये अलग लफ्ज़ है। तो ये कहते हैं कि अलग लफ्ज़ में तो आ गया, ठीक है, यहाँ हो गया। लेकिन यहाँ जो बात बता रहे हैं ना इजहार मुतलक की, तो वो कहते हैं यहाँ इदगाम गुन्ना के साथ नहीं होगा बल्कि यहाँ पर और कायदा लगेगा। और वो कायदा क्यों लगेगा? क्योंकि इन 4 कलमात में नून साकिन के बाद हरूफ यरमलून दूसरे कलमे में नहीं आया बल्कि उसी कलमे के अंदर ही आ गया। ठीक है, तो उसी एक ही कलमे के अंदर आने की वजह से अब इदगाम नहीं किया जाएगा, ठीक है, बल्कि इजहार मुतलक होगा। इसलिए इन 4 कलमात में गुन्ना भी नहीं करेंगे। जैसे दुनिया, अब ये दुनिया ऐसा नहीं है कि ये 2 अलग लफ्ज़ हैं, दुन अलग या अलग, ऐसा नहीं है। ठीक है, दुनिया एक ही लफ्ज़ है, तो यहाँ पर गुन्ना नहीं करेंगे। दुनिया, बुनियानुन, सिनवानुन, क़िनवानुन, सिर्फ ये 4 अल्फाज हैं जिनमें एक ही लफ्ज़ के अंदर, एक ही कलमे के अंदर हरूफ यरमलून आने की वजह से वो इदगाम नहीं होगा। ठीक है, यहाँ पर अगर आपसे पूछे बुनियान इसमें कौन सा कायदा है, आप कहेंगे इसमें कोई कायदा नहीं है, ये इजहार मुतलक है। ठीक है, इसमें गुन्ना नहीं करना, ये इदगाम भी नहीं है। तो अगर आपसे पूछता है कि ये देख लें यहाँ पर नून साकिन के बाद या यरमलून में से आया है तो आप बता दें भाई उसी कलमे के अंदर आया ना, दूसरे कलमे के अंदर नहीं, इसलिए। ठीक है, आगे बताते हैं। दूसरा मुतफर्रिक कवायद था ना, तो दूसरा कायदा क्या है? सक्ता। पहला इजहार मुतलक का, फिर दूसरा सक्ता के बारे में बता रहे। कहते हैं आवाज़ रोक कर सांस लिए बगैर आगे पढ़ने को सक्ता कहते हैं। यानी एक तो है ना वक़फ़ कर लिया उसके बाद फिर आगे पढ़ा, ऐसा नहीं है, बल्कि यहाँ पर वक़फ़ किया लेकिन सांस नहीं टूटी, सांस चलती रही, आवाज़ रुक गई, सांस चलती रही। ठीक है, आवाज़ सिर्फ रुकी है, जिस तरह बाद वक़्त गला ख़राब होने की सूरत में रुक जाती है। ठीक है, तो आवाज़ रुक गई है। ठीक है, जिस तरह बाद वक़्त हम टीवी या मोबाइल देखें हैंग हो जाता है। ठीक है, तो वो आवाज़ रुक गई लेकिन स्क्रीन चल रही, आवाज़ रुक गई लेकिन टीवी चल रहा है। ठीक है, तो इसी तरह से यानी ये सांस हमारी चलती रहे लेकिन आवाज़ हमारी रुक जाए, ठहर जाए। ठीक है, इसको कहते हैं सक्ता, यानी आवाज़ रुक जाए और सांस जारी रहे। इन 4 कलमात में सक्ता वाजिब है। ये जो नीचे दिए हैं 4 कलमात, इन 4 कलमात में क्या है? सक्ता वाजिब है, लाजमी करना है भाई सक्ता इन 4 कलमात में। ठीक है, बाकी का तो चलो ठीक है निकल जाएगा काम, लेकिन इन 4 में सक्ता वाजिब है। ठीक है, कि मुतहर्रिक को और हुक्म, सक्ता का हुक्म यह है कि मुतहर्रिक को साकिन किया जाए। ये वक़फ़ के बारे में बता रहे हैं। ठीक है, मुतहर्रिक जो है ना उसको साकिन कर दिया, यानी ज़बर ज़ेर पेश है तो उसको वो ख़त्म कर दी जाए, साकिन कर दिया जाए, और 2 ज़बर को अलिफ से बदल कर पढ़ा जाए। ठीक है, बस यही इसमें कायदा है और कोई ज़्यादा ख़ास नहीं है। 2 ज़बर को अलिफ से बदलेंगे वो तो है ही है। ठीक है, और मुतहर्रिक को साकिन कर दे वो भी वक़फ़ का कायदा है। आगे भी इस कायदे को मज़ीद दोहराएंगे, बताएंगे। ठीक है, जैसे मिसाल के तौर पर सक्ता किसे कहते हैं? वक़ील मन,
روق، آپ کو پتہ نہیں چلے گا، صرف آواز سے پہچاننے کی کوشش کریں کہ میں سانس نہیں ٹوٹتا، میرا سانس نہیں ٹوٹا، ٹھیک ہے، سانس میرا چلتا رہا ہے لیکن آواز رک گئی تھی. جیسے کلا بل رون مم مرقدنا ھذا عوجا قیما، ٹھیک ہے. تو یہاں پر ایوا جن میں ایوا جا ہو جائے گا کیونکہ انہوں نے بتایا ہے دو زبر کو الف سے بدل دیں گے، یعنی ایوا جن کو ایوا جا کر دیں گے، ٹھیک ہے، ایوا جا قیما، ٹھیک ہے، اس طرح سے یہ انہوں نے بتایا ہے. اور انہوں نے نیچے سپارے، اس کے نمبر، صورت، اس کی آیت کریمہ، ٹھیک ہے، کتنے نمبر ہے وہ بھی انہوں نے دے دیے ہیں، ٹھیک ہے. تو ان چار میں سکتہ واجب ہے. اگر آپ سے پوچھا جائے سکتہ کسے کہتے ہیں، آپ کہیں آواز روک کر سانس لیے بغیر آگے پڑھنے کو سکتہ کہتے ہیں، ٹھیک ہے. تو سکتہ کا حکم کیا ہے، آپ کہیں گے سکتہ کا حکم یہ ہے کہ متحرک کو ساکن کیا جائے گا، دو زبر کو الف سے بدل کر پڑھا جائے گا، ٹھیک ہے. یہ سوالات ہو سکتے ہیں آپ سے. قواعد میں سے ایک تیسرے نمبر پر یہ قاعدہ بیان کرتے ہیں صاد اور سین کے بارے میں. کہتے ہیں قرآن پاک میں 4 کلمات صاد سے لکھے جاتے ہیں اور صاد پر باریک سین بھی لکھا ہوتا ہے. ان کے پڑھنے کی تفصیل اس طرح ہے، یعنی قرآن پاک میں آپ نے دیکھا بھی ہوگا کہ 2 3 4 الفاظ ہیں جو لکھے ہوئے ہیں صاد کے ساتھ، لیکن ان پر چھوٹی سی سین بھی لکھی ہوئی ہے، جیسے یہ لکھی ہوئی ہے، ٹھیک ہے. تو کہتے ہیں کہ ان کے بارے میں کیا یہاں پر ہے مسائل. کہتے ہیں جو نمبر 1 اور 2 میں ہے نا، یب ستو اور بستوتن، ٹھیک ہے، اس میں سین پڑھیں گے. دوسرا پارہ اور 8واں پارہ، 27واں اور 30واں جو پارہ ہے ان کے بارے میں کہتے ہیں کہ تیسرے نمبر پر ام ہم المسیطرون، یہاں پر کہتے ہیں کہ سین اور صاد دونوں جو مرضی آپ پڑھ لیں، چاہے صاد پڑھیں چاہے سین پڑھیں. اور چوتھے نمبر پر جو ہے بمسیطرین، ٹھیک ہے، اس میں کہتے ہیں کہ صرف آپ صاد پڑھیں گے، سین نہیں پڑھ سکتے. ان کا انہوں نے ہمیں قاعدہ بتا دیا. جہاں پر اگر آپ سے پوچھ لیں ام ہم المسیطرون میں کیا چیز ہے، تو آپ کہیں گے یہاں پر سین یا صاد دونوں میں سے جو چاہیں آپ پڑھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے. اور پہلے دو یبسطو بستتون، یہاں پر صرف سین پڑھ سکتے ہیں، اور چوتھے میں صرف صاد پڑھیں گے، سین نہیں پڑھیں گے، ٹھیک ہے. تو یہ متفرق قواعد میں ہو گیا. اور آگے بتاتے ہیں آخری، یہ غالباً آخری ہے، ٹھیک ہے جی، تسہیل اور امالہ، ٹھیک ہے. تو تسہیل کے معنی ہے نرمی کرنا، یعنی دوسرے حمزہ کو نرمی کے ساتھ پڑھنا، یعنی 2 حمزہ اکٹھے آ گئے، ٹھیک ہے، چاہے وہ الف بشکل حمزہ بشکل الف ہو یا بظاہری طور پہ الف ہو یا بظاہر حمزہ ہو، ٹھیک ہے. تو کہتے ہیں کہ 2 حمزہ اکٹھے آ گئے، ٹھیک ہے، تو ان میں سے دوسرے حمزے کو نرمی کے ساتھ پڑھنا قرآن پاک میں صرف ایک کلمے میں تسہیل واجب ہے، وہ انہوں نے بتا دی، باقی اب کریں نہ کریں، ٹھیک ہے. وہی نیچے انہوں نے بتا دی کون سی، اعجمی عربی، ٹھیک ہے، یہاں پر تسہیل ہے، یہاں پر کوئی سختی نہیں کریں گے، ٹھیک ہے، اعجمی عربی، ٹھیک ہے. اس طرح سے تسہیل کر کے پڑھنا، نرمی سے پڑھنا دوسرے حمزہ کو، ٹھیک ہے. آگے ہے امالہ. امالہ کہتے ہیں زبر کو زیر کی طرف، ٹھیک ہے، زبر کو زیر کی طرف اور الف کو یا کی طرف مائل کر کے پڑھنے کو امالہ کہتے ہیں. زبر کو آپ سے پوچھا جا سکتا ہے امالہ کیسے کہتے ہیں، زبر کو زیر کی طرف الف کو یا کی طرف مائل کر کے پڑھنے کو امالہ کہتے ہیں، ٹھیک ہے. اچھا، امالہ کی راہ کو کیسے پڑھتے ہیں، تو امالہ کی راہ کو اردو کے لفظ قطرے کی راہ کی طرح پڑھیں گے. قطرے، رے، یعنی ری نہیں بلکہ رے پڑھیں گے. جیسے یہاں پر مجریہا، مجریہا بنتا ہے نا، ویسے عربی قواعد کے حساب سے جیسے ہم نے پیچھے پڑھا ہے. تو یہاں صرف ایک ہی قرآن پاک کا یہ لفظ ہے جس میں را کھڑا زیر ری نہیں بلکہ رے پڑھا جائے گا، کیونکہ یہاں پر امالہ ہو رہا ہے، اور امالہ کہتے ہیں زبر کو زیر کی طرف اور الف کو یا کی طرف مائل کر کے پڑھنے کو، ٹھیک ہے. تو یہاں پر قطرے کی رے کی طرح، یعنی مج رے، قطر رے، مج رے، ٹھیک ہے. تو مج ری نہیں پڑھا جائے گا، مج رے ہا پڑھا جائے گا. یہ صرف 12واں پارہ سورہ ہود 41 نمبر آیت، اسی میں یہ ہے، باقی کئی قرآن پاک پہ کہیں ایسا نہیں ہے تقریباً، ٹھیک ہے جی. آگے امالہ کے ہجے کس طرح کریں گے، یہ بھی انہوں نے چلو مسئلہ حل کر دیا. امالہ کے ہجے کس طرح، میم جیم زبر مج را امالہ والی رے، ٹھیک ہے، مج رے، ہا الف زبر ہا، مج رے ہا. چلو یہ بھی آسان ہو گیا ہمارے لیے. میم جیم زبر مج را امالہ والی رے، یہاں را کھڑی دیر، را کھڑا دیر ایسا کچھ نہیں کریں گے، ٹھیک ہے، کیونکہ یہاں پر اگر کھڑا دیر کریں گے تو پھر
ری کرنا پڑے گا، ٹھیک ہے. تو را امالہ والی کیا کہ رے کر دیں گے. میم جیم زبر مج، را امالہ والی رے، ہا الف زبر ہا، مج رے ہا. ٹھیک ہے، مسئلہ حل ہو گیا. آگے ایک اور قاعدہ بتا رہے ہیں. بئس الاسم الفسوق، کہتے ہیں اس کلمے میں لام سے پہلے اور لام کے بعد دونوں الف نہ پڑھیں بلکہ لام کو زیر دے کر پڑھیں. ٹھیک ہے، یہاں پر ویسے میں آپ کو حقیقت بتا رہا ہوں، اللہ پاک معاف فرمائے. یہ حفظ کرتے ہوئے بھی، حفظ کرنے کے بعد بھی، کلاسیں پڑھاتے ہوئے مجھے اس بارے میں کچھ نہیں پتہ تھا. ٹھیک ہے، کورس میں نے کیا تب بھی کوئی اتنا خاص نہیں پتہ. جب یہ قاعدہ پڑھا نا میں نے، پھر مجھے اس لفظ کے بارے میں اتھینٹک پتہ چلا، پکا پتہ. یعنی پہلے بھی پڑھتے تھے، ٹھیک پڑھتے تھے، لیکن کوئی پتہ نہیں تھا کہ میں ٹھیک پڑھتا ہوں یا نہیں ٹھیک پڑھتا. لیکن یہ قاعدہ پڑھنے کے بعد مجھے پکا یقین ہو گیا کہ ہاں یہ ایسی ہے، اور میں اب آگے بتانے والا بھی بن گیا ہوں. یہ ہے نا بئس الاسم الفسوق. تو یہاں بئس کیا آگے الف لام الف سین میم، یہ ہے نا. تو لام سے پہلے بھی الف ہے اور بعد کے اندر بھی الف ہے. ٹھیک ہے، تو یہ لام پڑھنی ہے، پہلے والی الف اور بعد والی الف نہیں پڑھنی. ٹھیک ہے، تو میں اپنا اسم کے حساب سے نا کہتا تھا یہ اسمی ہونا چاہیے، اسم الفسوق ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، تو یہ اسمو نہیں ہے بلکہ لسمو ہے، کیونکہ جب پیچھے سے ملایا جائے گا تو الف ختم ہو جائے گی، وہ ایک علیحدہ قاعدہ ہے. ٹھیک ہے، تو یہاں پر بئس الاسم الفسوق ہوگا. یہ الفاظ آپ اچھی طرح سے ذہن نشین کر لیں. کسی بھائی کو نہیں پتہ تو وہ اس کے لیے ویلڈن، آپ بہترین اسٹیشن پہ کھڑے ہیں کہ آپ کو پتہ چل چکا ہے. بئس الاسم ہوگا، اسم نہیں ہوگا. ٹھیک ہے، پہلے والی اور بعد والی الف نہیں پڑھنی. تو امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. اعجمی وعربی مجریہا بئس الاسم الفسوق. ٹھیک ہو گیا جی، یہ ہمارا 20 نمبر سبق مکمل ہو چکا ہے. ٹھیک ہے، امید ہے آپ کو سمجھ آئی ہوگی. اگر تھوڑا سا بھی آپ کے ذہن کے اندر بات بیٹھی ہے، سمجھ آئی ہے، تو ویڈیو کو لائک کر دیں یار، چینل کو سبسکرائب کریں. اس طرح کی ویڈیو اچھی آپ تک پہنچتی رہے گی، بار بار ملاقات ہوتی رہے گی. تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اپنا خیال